नांदेड़ शहर के देगलू नाका मदीना हार्डवेयर के सामने डॉक्टर तजम्मुल पटेल के अस्पताल के करीब एतमाद पयाम सेंटर अवाम के दरमियान भरोसे, खिदमत और समाजी फलाह के जज्बे के तहत एक अहम और मोतबर मरकज़ के तौर पर उभर कर सामने आया है। आज शहर के देगलू नाका मदीना हार्डवेयर के सामने डॉक्टर तजम्मुल अस्पताल के करीब एतमाद पयामत सेंटर का शानदार इफ्तिताह अमल में आया। इस एतमाद पयामत सेंटर के डायरेक्टर हाफिज़ मोहम्मद फ़िरोज़ चिश्ती है। इस इफ्तिताही तकरीब में मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल अज़ीम रिज़वी ने खुसूसी दुआएं फरमाई। इस मौके पर शहर के मौजूद सियासी, समाजी, मज़हबी शख्सियात ने शिरकत दर्ज की और हाफिज़ मोहम्मद फ़िरोज़ चिश्ती को मुबारकबाद पेश की। वाज़ेह हो कि एतमाद पयामत सेंटर का मकसद माशरे में भरोसेमंद रिश्तों को फ़रोग़ देना है और अवामी खिदमत को अव्वलीन तरजीह देना है। इलाके के समाजी हलकों ने एतमाद पयामत सेंटर की इस कोशिश को सराहते हुए कहा कि इस तरह की खिदमत माशरे में सेहत और भरोसे के जज्बे को फ़रोग़ देती है। इस मरकज़ से मुंसलिक मदीना ऑप्टिकल्स में आँखों के मायनों की खुसूसी सहूलत फराहम की जा रही है। यहाँ आम दिनों में आँखों का मुकम्मल मायना सिर्फ 50 रुपये में किया जाता है, ताकि कम आमदनी वाले अफराद भी आसानी से अपने आँखों की जांच पड़ताल कर सकें। खुसूसी बात यह है कि अवामी सेहत को मद्देनज़र रखते हुए हर जुमेरात को मदीना ऑप्टिकल्स में आँखों का मायना बिल्कुल मुफ्त किया जाता है। इस सहूलत से बुज़ुर्गों, तलबा, स्टूडेंट, गरीब व मुतवस्सित तबके के अफराद बड़ी तादाद में फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। अवाम उन्नास से गुजारिश की जा रही है कि वो इस सहूलत से ज़्यादा फ़ायदा उठाए और अपनी आँखों की सेहत का बर वक्त मुआयना करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह बतारीख़ 24 दिसंबर बरोज़ चारशंबा को देगलू नाके पर एतमाद पयामत सेंटर इस उन्वान से एक नए मैरिज ब्यूरो का इफ्तिताह अमल में आया। अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ फ़िरोज़ साहब क़िबला चिश्ती जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बड़े करम फरमा हैं, शहर नांदेड़ में इनके ऑलरेडी बहुत सारे ऑप्टिकल्स के शॉप भी हैं और आप सोशल एक्टिविटीज़ भी हैं। तो हम तमाम ने मिलकर ये मशवरा किया कि शहर नांदेड़ में निकाह मैरिज ब्यूरो की एक शदीद तरीन ज़रूरत है, क्योंकि पहले ज़माने में ये काम ख़ानदान के बड़े बूढ़े लोग किया करते थे, लेकिन अब मसरूफ़ियत के बाइस कोई काम वक्त देने के लिए तैयार नहीं है। लिहाजा अब ये काम जो मैरिज ब्यूरो के लोग हैं वो कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में एक बेहतरीन कदम यहाँ पर उठाया गया है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह नीयत उनकी यही है कि जो मुस्तहिक़ और गरीब लोग हैं उनसे बिला किसी मुआवज़े के रिश्तों का काम किया जाए और जो दरमियानी लोग हैं उनसे मुनासिब जो है फ़ीस लेकर, ताकि प्रोफेशनल तौर पर काम करना है, ताकि मियारी रिश्ते भी मिलें। फिलवक्त हमारा आप देख रहे हैं कि हमारे पास कई अहबाब के फ़ोन्स वगैरह आते हैं, लोग उतने शरई मसाइल नहीं पूछते हैं जितना रिश्तों के ताल्लुक़ से पूछते हैं। तो ये वक्त की शदीद तरीन ज़रूरत थी। अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ साहब क़िबला को हमारी पूरी सरपरस्ती और तायद भी हासिल रहेंगी। तो देगलू नाके पर डॉक्टर रहमान साहब के दवाखाने के पीछे डॉक्टर तजम्मुल पटेल साहब के दवाखाने से पहले गली में इस नए एतमाद पयामत सेंटर का आगाज़ यहाँ पर अमल में आया है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इसके ज़रिए उम्मत मोहम्मदिया के लड़कों लड़कियों के लिए रिश्ते के लिए अल्लाह ताला गैर से सबब पैदा फरमाए और मौला करीम इनके इस मैरिज ब्यूरो को खूब तरक्कियाँ अता फरमाए और इसके ज़रिए उम्मत की बच्चियों के लिए रिश्ते के लिए असबाब पैदा फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी खुसूसी बात यहाँ पर ये रहेंगी कि अगर ख़वातीन अगर यहाँ पर आती हैं तो ख़वातीन से बातचीत के लिए यहाँ पर एक खातून का भी तकर्रुर किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह रिश्ते के ज़मन में वो तफसीली उनसे बातचीत करेंगी ताकि रिश्तों के सिलसिलों में आसानी हो। आज हम देख रहे हैं कि निकाह करना बड़ा मुश्किल काम हो गया है। आक़ा करीम फरमाते हैं कि निकाह को आसान करो ताकि ज़िना मुश्किल हो जाए, लेकिन फ़ी ज़माना निकाह बड़ा मुश्किल तरीन काम हो गया है। लिहाजा इस एतमाद पयामत सेंटर का मकसद यही है कि निकाह को आसान बनाया जाए, ताकि उम्मत मोहम्मदिया के लड़कों के लिए जो तकलीफ़ें हो रही हैं कि जिस तरह हम देखते हैं कि रिश्तों की तलाश जो है बड़ा मुश्किल तरीन अमर बन गया है। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमारे कौम की बच्चियों और बच्चों के लिए गैब से रिश्तों का इंतज़ाम अता फरमाए। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान और करम है कि हमारे हर दिल अजीज़ जनाब मोहम्मद फ़िरोज़ हाफिज़ साहब को इस काम के लिए अल्लाह ताला ने चुना है। इस ब्यूरो का नाम ही एतमाद है और इस नाम से ही पहचाने जाने वाला है और इसमें कोई शक व शुबात नहीं कि इसमें बिल्कुल एतमाद ही रहेगा। और यहाँ जो काम जो करने को जो लोग बैठे हैं वो माशाल्लाह अपने आप में एक मिसाली लोग हैं
اور یہ کام ناندیڑ میں تو مختلف قسم سے چل رہا ہے، لیکن اس کی ایک الگ نوعیت یہ ہے کہ یہاں پر ایک پڑھی لکھی لیڈیز بھی بیٹھنے والی ہے، تاکہ وہ آنے والے لیڈیز کو اچھی طرح سے بات کر سکیں، ان کو سمجھا سکیں، ان کے خیالات کو جان سکیں۔ اس طرح کا ان کا ایک منشا ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے پاس کے مرد حضرات کو وقت ہی نہیں ملتا ہے، لیکن خواتین کو ملتا ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے ایک بہت بڑا اچھا کام کیا ہے کہ یہاں پر لیڈیز بھی بیٹھے گی اور وہ اپنے کام کو خوب اچھی طرح سے انجام دے گی۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جس مقصد سے اس کو کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اللہ تبارک و تعالی کا کروڑ کروڑ احسان عظیم، ہمارے والدین کی، ماں باپ کی دعائیں اور ہمارے پیر و مرشد کے نظر کرم سے آج ہم کئی سالوں سے حضرت مفتی عبدالعظیم صاحب کو لے کر جو ہے ہم کوشش کر رہے تھے کہ ناندیڑ میں ایسا میرج بیورو، ایسا کچھ تو بھی پیامہ سینٹر ہو جو معیاری انداز میں اپنے کام کو انجام دے سکے۔ اللہ تعالیٰ نے آج اس کام کو ہمارے جو ہے تکمیل تک پہنچایا اور آج ہم اس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ میں تمام لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ جو ہے اعتماد پیامہ سینٹر پر جو ہے آ کر اپنے بچیوں کے لیے، بچوں کے لیے، اپنے بھائی بہنوں کے لیے اور جو بھی مطلب جو ہے مرد حضرات یا خواتین ہیں جو بھی اچھے رشتوں کے مطلوب ہیں، تو ان سے میری گزارش ہے کہ وہ ضرور جو ہے اعتماد پیامہ سینٹر پر آپ تشریف لائیں۔ انشاءاللہ آپ کو آپ کے معیار کے مطابق ہمارے پاس رشتے انشاءاللہ اویلیبل رہیں گے۔ اور ایسا نہیں کہ بالکل آپ کا بایو ڈاٹا آ رہا ہے یا آپ ہمارے پاس آ کر رجسٹریشن کر دے رہے اور ہم بس خالی ہے فوٹو آپ کو سینڈ کر دے رہے یا آپ کو بتا دے رہے، ایسا کام انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ جو آپ کے معیار کے مطابق ہے انشاءاللہ وہ میچ کر کے ہم آپ تک وہ چیز یا وہ پروفائل جو ہے انشاءاللہ پہنچائیں گے، تاکہ آپ کو رشتہ کرنے میں بھی آسانی ہو۔ اور اس کے علاوہ ہماری سب سے بڑی کوشش یہ رہیں گی کہ ساتھ میں ہمارے ساتھ یہاں پر خاتون بھی ہیں، تو سب سے بڑی ہماری کوشش یہ رہی کہ اکثر شکایتیں ہوتی ہیں کہ فوٹو میں بچی کی فوٹو میں تصویر کچھ اور رہتی ہے، جا کے دیکھنے کے بعد جو ہے معاملہ کچھ اور رہتا، تو جانے آنے کے اخراجات، وقت جاتا، پریشانی ہوتی۔ تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ جن بھی بچی کا رشتہ یا فوٹو ہمارے پاس آئیں گی تو ہماری جو لیڈیز ہے ساتھ میں ان کو لے جا کر گھر پہ ہم پوری تحقیقات کرائیں گے، بچی کو لائیو دیکھنے کے بعد ہی جو ہے آپ تک وہ بات اور اس کا جواب ہم انشاءاللہ پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تو میری سبھی سے گزارش ہے کہ انشاءاللہ آپ کو ایک پورے اعتماد طریقے سے، ایک دم بھروسے مند طریقے سے انشاءاللہ ہمارے پاس آپ کو رشتے ملیں گے، کیونکہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذریعہ معاش کا ذریعہ جو ہے آپٹیکل، ہماری جو کہ مدینہ آپٹیکل چشمے کی دکان سامنے روڈ پر ہی ہے، اللہ نے بہترین ہمارے لیے کمائی کا ذریعہ بنایا۔ تو ایک قوم کی، ملت کی خدمت کی نیت سے ہم اس میں آئے ہیں، مولانا عبدالعظیم صاحب بھی، ہمارے علی جناب پاشا سر بھی، اور ہم لوگ ایک قوم کی خدمت کے لیے، ملت کی خدمت کے لیے اس میں آئے ہیں۔ تو ہماری کوشش رہیں گی کہ جو اچھے سے اچھا جن کے لیے رشتہ ہو ہم اسی کو جو ہے آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اور میں تمام لوگوں سے پھر سے ایک بار گزارش کرتا ہوں کہ وہ ضرور جو ہے اعتماد پیامہ سینٹر پہ ایک بار اعتماد کر کے دیکھیں، آپ بھروسہ کریں، انشاءاللہ آپ کے پروفائل بھی بالکل ایک دم محفوظ طریقے سے رہیں گے، اور جو ہے آپ کو انشاءاللہ اعتماد پیامہ سینٹر کے ذریعے کسی بھی طریقے کا کوئی بھی شکایت کا موقع نہیں رہے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں ایک اعلان یہ بھی کر دیتا ہوں آج کہ اعتماد پیامہ سینٹر کے ذریعے اگر کسی کا رشتہ ہوتا ہے، چاہے وہ صاحب ثروت ہو، کروڑ سے کروڑ پتی اگر کیوں نہیں رہتا، اگر ان کا رجسٹریشن ہے ہمارے پاس اور وہ اعتماد پیامہ سینٹر اس ادارے کے ذریعے اگر ان کا رشتہ ہوتا ہے، تو انشاءاللہ اگر وہ رشتہ طے ہونے کے بعد اگر سنت کے مطابق اگر اپنا نکاح کرتے ہیں، سنت کے مطابق بالکل جو ہے کوئی کھانا نہیں، کوئی اس میں جو ہے رسم و رواج کچھ نہیں، بالکل سنت کے مطابق اگر نکاح کرتے ہیں تو اعتماد پیامہ سینٹر ان سے کوئی بھی فیس نہیں لیں گا، چاہے وہ کروڑ سے کروڑ پتی کیوں نہیں رہیں گے۔ اور آپ حضرات میڈیا کو بلا کر انشاءاللہ اعتماد پیامہ سینٹر کے آفس پہ ان کی گلپوشی بھی انشاءاللہ کی جائیں گی، اور نہ ان کی رجسٹریشن فیس بھی انشاءاللہ عز و جل ان کو واپس کر دی جائیں گی۔ جو سنت کے مطابق نکاح کو کریں گا انشاءاللہ ان کے لیے بالکل فی سبیل اللہ رہیں گا۔
اور ہمارا مقصد ہی یہ ہے کہ سرکار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ نکاح کو آسان کرو اور زنا کو مشکل کرو. بس اسی نیت سے نکاح کو آسان کرنے کی نیت سے ہم جو ہے یہ اعتماد پیامات سینٹر کی جو ہے شروعات کیے ہیں. اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمارے ان کاوشوں کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے اور خالص اپنی رضا کے لیے خالص اپنے جو ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی رضا حاصل کرنے کی نیت سے اس اعتماد پیامات سینٹر میں ہم تمام لوگوں کو خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایسا یہاں پہ پیامات سینٹر کھولے ہیں تو آپ سب کے لیے ہے. اب یہاں پہ پیغام کس کا بھی رشتے کا مسئلہ رہے گا تو یہاں پہ آ کے انٹری کرنا ہر آگے سلسلہ جاری رہے گا. السلام علیکم. آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ اعتماد پیامات سینٹر شروع کرے دیگلور ناکے پر اور میرڈ اینڈ میرڈ رشتے جس کو بھی ہے تو یہاں پر آ کے آفس پر بات کرنا چاہیے.